अस्सलाम वालेकुम। प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटिंग 1 के लेक्चर 9 में आज डिस्कशन टॉपिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स एंड कन्वेंशंस है। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट क्या है कि अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट से मुराद कि अकाउंटिंग कुछ शराइत के ऊपर, कुछ अजम्पशन के ऊपर बेस करती है। जब हम कहते हैं कि अकाउंटिंग इज अ साइंस, तो साइंस के लिए हमारे पास कुछ बेसिक कंडीशंस का होना बहुत ज़रूरी है। अब वो जो कंडीशन और अजम्पशन है जिसके ऊपर अकाउंटिंग बेस कर रहा है, उसको हम क्या कहते हैं? कॉन्सेप्ट्स कहते हैं। फर्स्ट कॉन्सेप्ट है सेपरेट एंटिटी कॉन्सेप्ट। सेपरेट जैसे कि नेम से ही जाहिर है, अलहदा, एंटिटी शनाख्त, कंसेप्ट तसव्वुर। तो अकाउंटिंग के मुताबिक ऑर्गेनाइजेशन या बिजनेस का उसके मालिक से, यानी ऑर्गेनाइजेशन और उसका जो मालिक है, उन दोनों की जो शनाख्त है वो सेपरेट है। मीन टू से कि बिजनेस अलहदा अपनी शनाख्त रखता है, अपनी एक अलहदा हैसियत रखता है, और ओनर एक अलहदा हैसियत रखता है। तो जब हम बात करेंगे अकाउंटिंग की, तो इसमें हमेशा बिजनेस जो है वो एक सेपरेट एंटिटी के तौर पे परफॉर्म कर रहा होता है। ड्यूअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। ड्यूअल मीन कि जिस तरह बोथ साइड के ऊपर। अब दोहरे तसव्वुर से क्या मुराद है कि जब भी कारोबारी मामलात में कोई चीज़ डेबिट होगी तो उसके नईमुल बदल में अल्टीमेटली उस दूसरी जो चीज़ होगी वही चीज़ क्रेडिट भी हो रही होगी। यानी जो चीज़ हम डेबिट करेंगे, बिजनेस डेबिट करेगा, तो कोई चीज़ उसके बदले में क्रेडिट भी किया जाएगा। मतलब कि जो चीज़ डेबिट होगी वो इक्वल टू क्रेडिट होगी। या हम ये भी कह सकते हैं कि जितने अमाउंट से हम किसी चीज़ को डेबिट करेंगे उतनी ही अमाउंट से हम उस चीज़ को क्रेडिट भी करेंगे। ये अकाउंटिंग के ड्यूअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट के मुताबिक हम इस तरीके से परफॉर्म करते हैं। थर्ड के ऊपर गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट है। अकाउंटिंग के मुताबिक ऑर्गेनाइजेशन जो है कोई फिक्स टाइम पीरियड के लिए काम नहीं करती, बल्कि ये एक रेगुलर और कंसिस्टेंट प्रोसीजर है जिसमें अकाउंटिंग के मामलात को लगातार बुनियाद के ऊपर, कंसिस्टेंट बेस के ऊपर उसकी एक्टिविटी को परफॉर्म किया जाता है। मैचिंग कॉन्सेप्ट। मैचिंग कॉन्सेप्ट में नॉर्मली तौर पे हम करते क्या हैं कि स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए जो हमारे पास इनकम्स होती हैं और उसी स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए या रेलेवेंट टाइम पीरियड के लिए जो हमारे पास एक्सपेंसेस होती हैं, हम दोनों का क्या करते हैं? मुआवजा करते हैं। मुआवजे का मतलब है कि हम कंपैरिजन करते हैं और फिर हम चेक करते हैं कि आया हमारे एक्सपेंसेस बढ़े, आया हमारे इनकम बढ़ी, आया हमें ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस हुआ, आया हमें नेट प्रॉफिट या नेट लॉस हुआ। तो ये हमारा जो है वो मैचिंग कॉन्सेप्ट कहलाता है। मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट। अब मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट में जब हम बात करेंगे तो अकाउंटिंग का एक बेस है कि जब भी कोई ट्रांजैक्शन होगी तो उसको हम इन टर्म ऑफ मनी रिकॉर्ड करेंगे। यानी कोई भी ऐसी ट्रांजैक्शन जिसमें पैसों की शमूलियत नहीं है, मतलब कि पैसों का अगर लेन देन नहीं है, तो अकाउंटिंग में हम उसकी रिकॉर्डिंग नहीं करते। तो जिस ट्रांजैक्शन में पैसों का इन्वॉल्वमेंट शामिल है तो उससे हम क्या कहेंगे? मनी मेजरमेंट कंसेप्ट, और उसके थ्रू हम अकाउंटिंग में उसकी रिकॉर्डिंग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें कोई गिफ्ट के ऊपर अगर बिजनेस के अंदर कोई चीज आ रही है तो हम उसको रिकॉर्ड अकाउंटिंग में नहीं करते। कॉस्ट कॉन्सेप्ट, जैसे कि नाम से ही जाहिर है, कॉस्ट से मुराद है लागत। ठीक है, जो चीज आपने खरीदी है, अब आप खरीदने के बाद जब उसको सेल करते हो, ठीक है, तो हम जो चीज खरीदते हैं, जितने पैसों के ऊपर वो चीज आई है, परचेज की है, उस अमाउंट को, उस रकम को हम क्या करते हैं? बुक्स के अंदर लिखते हैं। जिसके ऊपर हमने चीज को परचेज किया है
تو اس کو ہم کہتے ہیں کاسٹ کانسیپٹ. یعنی ہم جتنے کے اوپر کسی چیز کو خریدتے ہیں، لے کے آتے ہیں بزنس کے اندر، اس کو ہم پراپر وے سے اکاؤنٹنگ میں اس کی بھی ریکارڈنگ کرتے ہیں. اس کو ہم کہیں گے کاسٹ کانسیپٹ. ریلائزیشن کانسیپٹ کیا ہے کہ ریونیو شوڈ بی ریکگنائز when goods or service sold whether cash received or not. جب آپ چاہے آپ نے سیل کی ہیں گوڈز یا سروسز آپ نے رینڈر کی ہیں، آپ کے پاس کیش آیا ہے یا نہیں، ہم اس کو کیا کرتے ہیں، لکھتے ہیں. یہ ہمارا ریلائزیشن کانسیپٹ یا تصور کہلاتا ہے. لاسٹ ون از اکاؤنٹنگ پیریڈ کانسیپٹ. اب اکاؤنٹنگ پیریڈ کانسیپٹ کیا ہے کہ بیسیکلی اکاؤنٹنگ کے اندر جب ہم فائنینشیل سٹیٹمنٹس بناتے ہیں، جیسے کہ ہم انکم سٹیٹمنٹ بناتے ہیں یا پروفٹ اینڈ لاس ٹریڈنگ اکاؤنٹ بناتے ہیں یا بیلنس شیٹ بناتے ہیں، تو ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے بناتے ہیں. وہ جو اسپیسیفک ٹائم پیریڈ ہمارا ہوتا ہے وہ نارملی طور پہ ہم اس کو کہتے ہیں 1 جنوری سے لے کے 31 دسمبر تک. یعنی ایک جو ہمارا اکاؤنٹنگ سائیکل ہوتا ہے، سرکل ہوتا ہے، جس کے اندر وہ تمام ایکٹیویٹیز پرفارم ہو رہی ہوتی ہے، اس کو ہم اکاؤنٹنگ پیریڈ کہتے ہیں. تو اس کانسیپٹ کے مطابق کیا ہے، the period at which financial statement of business organization should be prepared، کہ ایک مخصوص وقت ہوتا ہے جس کے اندر ہم نے جو اپنی فائنینشیل سٹیٹمنٹ ہے، مالیاتی گوشوارے ہیں، ان کو پریپیئر کرنا ہوتا ہے. نارملی طور پہ اکاؤنٹنگ کے اندر ایٹ دا اینڈ آف دسمبر یعنی 31 دسمبر کو تمام جو اکاؤنٹنگ پیریڈ یعنی جو پورا ایئر کا جو بھی معاملات ہوتے ہیں اس کو ہم نے کلوز کرنا ہوتا ہے، اور جو اس کی جو نیکسٹ ایئر کے اوپر ہم لے کے جاتے ہیں کلوزنگ بیلنسز جو ہیں. فار ایگزامپل 31 دسمبر 2023 کے جو کلوزنگ بیلنس ہوں گے، اس تمام گوشوارے بنانے کے بعد ان کا جو بھی کلوزنگ بیلنس ہے وہ 1 جنوری 2024 کا کیا بن جائے گا، اوپننگ بیلنس بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ہے اکاؤنٹنگ پیریڈ کانسیپٹس. اب ہم موو کرتے ہیں اکاؤنٹنگ کنونشنز. کنونشنز مین کسٹمز اور ٹریڈیشن which guide the accountant well communicated the accounting informations. یہ ہمارے پاس کچھ ٹریڈیشنز ہم اس کو کہتے ہیں یا کچھ رواج ہوتے ہیں جو کہ کمیونیکیٹ کرتا ہے انفارمیشن کس کو، اکاؤنٹنٹ کو. اکاؤنٹنٹ وہ بندہ ہوتا ہے جو کہ بکس آف ریکارڈ، جو کہ حساب و کتاب کو پراپر وے سے جو ہے آرگنائزیشن کے اندر لکھ رہا ہوتا ہے اور حساب و کتاب کو کنڈکٹ کر رہا ہوتا ہے. اب اس میں ہمارے پاس 4 ٹائپس ہیں کنونشنز کی. کنونشن آف کنسسٹنسی، اس کے مطابق، اس رسم کے مطابق اکاؤنٹنگ کی جتنی بھی پالیسیز ہوں گے، جتنی بھی پریکٹسز ہوں گے، جتنے بھی میتھڈز ہوں گے، وہ جسٹ ناٹ فار ون ٹائم پیریڈ، بلکہ وہ کنسسٹنٹ بیس کے اوپر ایک پیریڈ سے دوسرے پیریڈ کے اوپر کنٹینیوسلی جو ہے کنسسٹنٹ بیس کے اوپر اس کے اوپر ورک ہو رہا ہوگا. یعنی ہمارے جتنے بھی پالیسیز پریکٹسز ہوں گے وہ ناٹ جسٹ اپ ٹو ون ٹائم پیریڈ یا اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے لیے، بلکہ وہ ہم کنٹینیوسلی اس کو کیا کر رہے ہوتے ہیں، امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اس کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. کنونشن آف مٹیریلٹی، اونلی مٹیریلٹی آئٹمز شوڈ بی ریکارڈڈ. وہ چیزیں جو کہ جن کی کوئی پرائس ہے، کوئی قیمت ہے آرگنائزیشن کے اندر، اور جو کہ ایک مٹیریل مین مادہ ہے جس کو ہم فزیکل طور پہ ہم اس کو ایگزسٹنس بھی اس کی ہے، تو وہ تمام چیزوں کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کنونشن کے تھرو یہ ہمارا اس کے بارے میں انفارمیشن کا ہونا ضروری ہے. کنونشن آف فل ڈسکلوجر، جب بھی اکاؤنٹنگ کی انفارمیشن، اکاؤنٹنگ کو بیسکس بکس اور اس کے حساب و کتاب کو بنایا جاتا ہے، تو اس کا مقصد کیا ہے کہ تمام طرح کے جو مالیاتی معاملات ہیں، معلومات ہیں، اس کو ڈسکلوز کیا جا سکے.
مطلب کہ آرگنائزیشن کے اندر جو وہاں پہ ٹاپ لیول کی مینجمنٹ ہے اور جو آرگنائزیشن کے دوسرے سٹیک ہولڈر ہیں ان تک وہ انفارمیشن جو ہے ڈسکلوز کیا جا سکے، بکس آف اکاؤنٹ کو اوپنلی ان کے آگے ایکسپریس کیا جا سکے تاکہ وہ فائنل ڈیسیجن لے سکیں اور کاروبار کے فائنینشیل پوزیشنز کے اوپر جو بھی ڈیسیجن میکنگ ہے وہ اس کو پراپر وے سے کر سکیں۔ کنونشن آف کنزرویٹزم، اب کنونشن آف کنزرویٹزم سے کا مطلب ہے کہ آرگنائزیشن کے اندر جب ہم اکاؤنٹنگ کر رہے ہوتے ہیں یعنی حساب و کتاب کر رہے ہوتے ہیں تو ہم تمام طرح کے جو پاسبل لاسز ہیں یعنی نقصانات ہیں ہم اس کو تو لکھتے ہیں، لیکن جب تک ہمیں کوئی پروفٹ نہیں ہوتا ہم اس کو نہیں لکھتے، یعنی جو بھی ہمارے انٹیسپیٹنگ جو مطلب کہ جو ہمارا پروفٹ ہوتا ہے جو کہ ابھی تک ہمیں پراپر وے سے یا ہمیں وہ پروفٹ حاصل نہیں ہوا ہم اس وقت تک نہیں لکھتے جب تک کہ ہم اس کو ارن نہیں کر لیتے۔ ادروائز اگر ہم لاس کی بات کرتے ہیں تو ہم تمام طرح کے جو پاسبل لاسز ہیں ہم اکاؤنٹنگ کے کنونشنز کے تھرو لکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو ان تمام کنونشنز کا مطلب کیا ہے کہ یہ تمام طرح کے جو کسٹمز ہیں، روایات، جو ہمارے پاس تہوار ہیں یا رسم ہے، اس کو اکاؤنٹنٹ کا اس کا پتہ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔